الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام ومن علينا إذ جعلنا من أمة حبيبه خير الأنام والصلاة والسلام على سيد الإنس والجان وعلى آله وأصحابه أولي الكرم والصدق والإكرام والإحسان أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي بلند آواز سے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله تم هو فتح باب ختم دورِ رسالت تم ہو فتح بابِ نبوت تم پر ختم دورِ رسالت رب کی اعلی خلافت والے رب کی آواز ہے ماشاء اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم تم ہو اول تم ہو آخر تم ہو باطن تم ہو ظاہر تم ہو باطن تم ہو ظاہر تم ہو باطن تم ہو ظاہر سب سے بہتر امت والے سب سے بہتر امت والے صلی اللہ صلی اللہ سب سے اعلی
سے اکرم سب سے اشرف سب سے اقدم سب سے اشرف سب سے اقدم جانے ختم نبوت والے جھوم کے آواز آئے شانے ختم نبوت والے صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اجمل سب سے اجمل سب کے سرور سب کے سرور سب کے سرور سب سے اقدم شان ختم آواز ہے سارے مل کے پڑھیے شان ختم نبوت والے شان ختم نبوت والے صلی اللہ بالخصوص حضرت محترم مجاہد اہل سنت مولانا خورشید احمد مسیحی صاحب حضرت محترم مجاہد اہل سنت مولانا حافظ محمد یاسر صاحب جناب محترم محمد عمران صاحب جناب محترم حافظ محمد کامران صاحب دیگر جملہ زعماء ملت علماء کرام جناب محترم ملک محمد عثمان آصف صاحب عزت مآب صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ شمس العارفین صابری صاحب جملہ منتظمین و منصرمین جلسہ حضار جناب محترم محمد دانش صاحب دیگر برادران علاقہ اعضا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ آج کی عظیم الشان محفل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد کی خوشی میں ختم نبوت کانفرنس کے عنوان سے انعقاد پذیر ہے۔ ہم مسلمان ہیں اور کوئی بھی مسلمان اس وقت تک مومن اور مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک وہ اللہ تعالیٰ کی توحید
اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان رسالت اور ختم نبوت پر ایمان اور عقیدہ نہ رکھے. ہمارے آقا خاتم النبیین ہیں, یہ حضور کی وصف ہے. بڑے توجہ سے یہ حضور کی وصف ہے. آپ سب احباب ذرا توجہ کریں گے تو میں کچھ نقطہ یہاں عرض کر رہا ہوں. میں آپ دوستوں کے لیے آپ کے ذرا ذہن میں ڈالوں گا. ہم لوگ سنی نعرہ لگاتے ہیں تاجدار ختم نبوت زندہ باد, اور ایک اور مخلوق نعرہ لگاتی ہے تاج و تخت ختم نبوت زندہ باد. ہمیں ان دونوں نعروں سے کوئی اختلاف نہیں, یہ دونوں نعرے زندہ باد. تاج و تخت ختم نبوت زندہ باد, وہ بھی میرے نبی کی ختم نبوت کی بات, اور تاجدار ختم نبوت زندہ باد, یہ بھی میرے نبی کی بات. لیکن تھوڑا سا فرق سمجھنا ہے. تاجدار ختم نبوت حضور ہے, ختم نبوت حضور کی وصف ہے. اور آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ جو وصف ہوتی ہے وہ موصوف کے ساتھ قائم ہوتی ہے. مثلا ہم کہتے ہیں سونا, تو سونی کوئی شے ہوگی, پیارا پیاری کوئی چیز ہوگی, انسان ہوگا, جانور ہوگا, کوئی چیز ہوگی. تو وصف قائم ہوتی ہے موصوف کے ساتھ. تو جو لوگ نعرہ لگاتے ہیں ختم نبوت زندہ باد, تو ختم نبوت ہمارے نبی کی وصف ہے, ہمارا نبی موصوف ہے. میں حیران ہوں, اس مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. وصف تو زندہ ہے, موصوف مردہ ہے. یہ جس کو میں نے سمجھانا تھا سمجھا دیا. اس پر غور کریں, تھوڑا نہیں پورا سوچیں کہ ختم نبوت تو زندہ باد ہے, اور جو ختم نبوت والا نبی ہے وہ جو موصوف ہے وہ مر گیا. اس لیے ہمارے امام نے صدی پہلے کہا تھا, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ. آواز آئے گی ذرا, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. آپ کہیں گے کہ جی ختم نبوت کا عنوان ہے. مفتی صاحب نے حیات النبی کا ٹاپک کیوں شروع کیا؟ مسئلہ یہ ہے کہ ختم نبوت کے عقیدے کا مقدمہ عقیدہ حیات النبی ہے. یعنی اگر نبی ہے ہی نہیں تو پھر کیسے کہیں گے کہ ختم نبوت تاجدار ختم, ہمارا نبی آخری نبی ہے؟ او بھائی, مرزے نے تو اسی لیے کہا, وہ کہتے جی کہ وہ اس وقت تھے اب نہیں. ہم کہتے کل بھی میرے مصطفیٰ نبی تھے, آج بھی نبی ہیں. وہ سل تو الی الخلق کافہ, میرا نبی کافۃ للناس بشیرا و نذیرا, کل کائنات کے لیے میرے مصطفیٰ بشیر بھی ہیں, نذیر بھی ہیں, ہادی بھی ہیں, مہدی بھی ہیں. میرے مصطفیٰ کل کائنات کے نبی, تاجدار تاجدار ختم نبوت ہیں, نبی اور رسول, اور میرے آقا سب کے ہادی اور رہبر بن کے آئے. اور ہمارے نبی کے بعد میرے نبی کی ایک حدیث ہے, کیونکہ جتنا بڑا ہستی ہوتی ہے بلاغت کی اتنا بڑا جملہ کسی نے کہا تھا کہ پیغمبر کی بات بات, ہاں واصف علی, واصف نے کہا تھا کہ پیغمبر کی بات باتوں کی پیغمبر ہوتی ہے. نہیں سمجھ آئے؟ پیغمبر کی بات باتوں کی پیغمبر ہوتی ہے. وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ کلام الامام امام الکلام, امام کا کلام کلاموں کا امام ہوتا ہے. تو واصف علی واصف کہتا ہے کہ پیغمبر کی بات, جاگے نا یار, مہربانی کرے نا, پیغمبر کی بات باتوں کی پیغمبر ہوتی ہے. اس لیے میرے مصطفیٰ سید الانبیاء, آپ کا ایک معجزہ تھا جامع الکلم, یعنی بات چھوٹی کرتے تھے مانوں کا سمندر ہوتا تھا. بات چھوٹی ہوتی تھی لیکن اس کے اندر معانی کا ایک طویل باب چھپا ہوا ہوتا تھا. تو
میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا، لوگو میں تمہیں اپنی اور باقی نبیوں کی مثال یوں سمجھاتا ہوں، میرے نبی اپنے ختم نبوت کی مثال ہے، فرمایا مسئلہ ہی مسئلہ دیا، میری اور مجھ سے پہلے نبیوں کی مثال یوں سمجھو کہ ایک آدمی نے حسینوں ماں چپی خوبصورت محل تعمیر کیا، اور بیٹا بیٹھ جاؤ یار، محفل اور شادی میں فرق ہوتا ہے، توجہ ادھر رکھنے دھیان میں نہیں واصف علی واصف نے کہا تھا پیغمبر کی بات، بڑے بڑے سم آپ آگے آ جائیں گے، جو موبائل چل رہا ہے لائٹ چل رہا ہے اس کا جیب میں رکھ، اب آپ آگے ہو گئے، بات میری توجہ سے سنیں، دھیان میری طرف، کیا بات کی پیغمبر کی بات، پیغمبر کی بات، بات تو تب پیغمبر ہوتی ہے، تو میرے نبی نے فرمایا میری مثال اور مجھ سے پہلے نبیوں کی مثال ایک ایسے محل کی سی ہے جسے بنانے والے نے بنایا، خوبصورت تعمیر کیا، پورے محل اور مکان میں کوئی ایک جگہ بھی ایسی نہیں کہ جہاں کوئی اینٹ لگائی جا سکے، بالکل مکمل ہے پورا مکان سوائے ایک جگہ کے کہ وہاں ایک اینٹ باقی ہے، اور دیکھنے والا دیکھ کے حیران ہوتا ہے، اتنا سونا محل ہے اور یہ ایک اینٹ کی خالی جگہ ہے، آقا فرماتے ہیں لوگوں وہ خالی جگہ وہ اینٹ میں ہوں، وہ محل نبوت کا محل ہے، میرے آنے پر وہ سارا محل مکمل ہو گیا، میرے نبی نے سمجھا دی بات کہ اب مزید تو کوئی جگہ، پر گل سنو نا، کئی بڑے زور والے جنے ہوں گلو سمجھو، اتھچ اٹ چاہیے آتا میں لانی لانی، وہ کہتے میں لگاؤں گا میں لگاؤں گا، تو کیا کرے گا پہلے، وہ پہلے اگلی اینٹوں کو توڑے گا، اگلی اینٹ کو توڑ کے نکالے گا، پھر نئی جو ہے نا وہ لگائے گا، میرے مصطفیٰ نے بتا دیا میرے اوپر نبوت والا محل مکمل ہو گیا، اب مزید اگر کوئی نبوت کا دعویٰ لے کر اس چھپ کے کھلوتا ہوئے سمجھ جاؤ یہ ڈاکو ہے، یہ اس محل کو توڑنا چاہتا ہے حالانکہ وہ محل مکمل ہو چکا ہے، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تو میرے نبی پر نبوت کا سلسلہ مکمل، نبی کا آمد کا مقصد ہوتا ہے رہنمائی کرنا، نبی کی آمد کا مقصد ہوتا ہے دین کی تکمیل کرنا، تو میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ مجھ پر اللہ تعالیٰ نے دین کو مکمل فرما دیا، تو نبی کے آنے کا مشن کیا ہے، تکمیل دین، وہ حضور پر ہو گئی، اب مزید کسی کے آنے کی، بولیے مزید کسی کے آنے کی ضرورت ہی نہیں رہی، اور میرے نبی کو پتا تھا میرا نبی ازل سے ابد تک اللہ کے دیو علم سے جانتے تھے، اس لیے حضور نے پہلے ہی فرما دیا کہ میرے بعد 30 کذاب آئیں گے، 30 دجال آئیں گے، دجل و فریب سے جھوٹ بول کر، کل لوگوں میں ان میں سے ہر ایک یہ کہے گا کہ میں کون ہوں، نبی، اے میرے غلاموں سن لو، وَأَنَا خَاتَمُ النَّبِيِّينَ لَا نَبِيَّ بَعْدِي، میں آخری نبی ہوں، مجھ پر نبوت کا دروازہ بند ہو گیا ہے، اب محمد مصطفیٰ کے بعد کسی نئے نبی نے آنا نہیں، البتہ
کوئی دجال جھوٹا نبوت کا دعویٰ کر کے آئے, وہ آئے گا تو آئے گا. میرے مصطفیٰ نے ان کانوں, لنگڑوں, لولوں, کمینوں, خنزیروں, خبیصوں کی خبر پہلے سے دے دی تھی کہ کسی سچے نے اب نہیں آنا, سچے پہلے آئے میرے انتظار میں رہے, میں آیا ان کا انتظار مکمل. سچے آئے دین کی تکمیل کے لیے, میں آیا دین مکمل, مجھ پر مشن رسالت مکمل مکمل ہو چکا ہے. اب کسی نئے سچے نبی کے آنے کی گنجائش نہیں ہے. میرے بعد جو بھی آئے دعوی نبوت کرے, سمجھو یہ کون ہے, لفظ بول رہے کون ہے, دجال ہے, کذاب ہے, جھوٹا ہے, دجل و فریب کرنے والا ہے. اللہ کا فضل و کرم ہے, ہمیں حضور کی وہ بات یاد بھی ہے اور ایسی یاد ہے کہ عقیدہ ختم نبوت پر ہمارا اتنا غیر متزلزل ایمان ہے کہ جیسے اللہ کے ایک ہونے میں ہمیں شک نہیں, ویسے حضور کے آخری نبی ہونے میں ہمیں شک نہیں, جیسے حضور کے آخری نبی ہونے میں ہمیں شک نہیں, ویسے ختم نبوت کے باغیوں کے کافر ہونے میں ہمیں کوئی شک نہیں ہے, قادیانیوں کے کافر ہونے میں ہمیں کوئی شک نہیں ہے. اور ایک بات یاد رکھیے, ہر موضوع کو سننے کا ایک اپنا سٹائل ہوتا ہے. اے گلاں قبر قیامت کی امن تو تقاضا کر دیا جانا ہی سرا تے رکھے چادر اتھک پگڑے تسبیح اے کرے روش ہو کے نے اچھی بات ہے, فکر آخرت اس گیا وہ میری گل سمجھ. اے گل ہوئے مسواک دی, گل ہوئے مامے دی, گل ہوئے داڑی تے پگڑی دی, تے حق بنتا ہے بندہ چپ کر کے ٹھنڈے ہولیا ہولیا سنے. بعض باتیں تقاضا کرتی ہیں کہ سننے والے پر اثر ہو کہ میں جو سن رہا ہوں نا اس موضوع کا تو یہ جو عقیدہ ختم نبوت ہے نا, بہت ساری دفعہ آپ کہتے ہیں او جی گالی سننی ہوتی نا یہ ہاتھ مارنا تو زور لانا یہ بھی کچھ نہ کوئی کام ہوتا ہے. میں ویسے نہیں بات کروں گا, میں دلیل دوں گا. میرے حضور جس وقت مکہ سے نکالے گئے پھر واپس آپ مکہ شریف میں آئے, یاد آ گیا نا معاہدہ ہوا جی کہ سال آپ واپس چلے جائیں پھر آپ نے آنا ہے. جب حضور عمرے کے لیے تشریف لائے تو اللہ کے نبی سرور کون و مکان نے کیا کیا ذرا بتائیے گا مجھے. حضور نے پہلے سر جھکا کے, حضور چل رہے ہیں پیچھے صحابہ چل رہے ہیں ادب. صحابہ کو دو طرح کے معاملات ہیں, ایک خوف خدا ہے دوسرا ادب مصطفیٰ ہے. ان کے تو پاؤں جناب لگ رہے ہیں اور بڑے دھیما دھیما ڈھیلا ڈھالا انداز ہے. مشرق سامنے پہاڑی پر بیٹھے ہوئے ہیں, کہتے ہیں ایک دوسرے کو دیکھو اے کوئی عمر کی کندھے بھی ڈھلکے ہوئے ہیں, دوسرا کہتے ہوئے دیکھو خالد بن ولید کے کندھے بھی ڈھلکے ہوئے ہیں, تیسرا کہتے ہوئے وہ دیکھ وہ فلاں فلاں, یعنی وہ جو اچھے شریر قسم کے میرے حضور کے یار تھے نا ان کی جسمانی کیفیت دیکھی کہ وہ عاجزی سے یوں کر کے چل رہے ہیں. تو انہوں نے کہا دیکھا کھانا نہیں ملتا, روٹی نہیں ملتی, کمزور ہو گئے ہیں, لہذا سر جھکا کے اور کندھے ڈھلکے ہوئے ان کے چل رہے ہیں. یوں جس وقت وہ باتیں کرنے لگے, دھیان ادھر میری طرف رکھنا ہے, میرے مصطفیٰ ظاہر ہے وہ عاجزی کا پیکر ہیں, رحمت للعالمین ہیں, خوف خدا کی ان پر ایک کیفیت تاری ہے, وہ بھی اسی طرح عاجزی سے چل رہے ہیں. ادھر یقیناً رب نے انہیں خبر دی محبوبہ دشمن کوئی اور سمجھ بیٹھا ہے, دشمن کوئی اور سمجھ بیٹھا ہے, لہذا اچانک میرے حضور میں سینہ تانا جاگنا ہے. میرے نبی نے سینہ تانا قدم اٹھائے اور ذرا اکڑ اکڑ کے حضور چلے, ذرا بازوؤں کو لہرایا, میرے حضور کے ایسے عمل کرنے پر میرے نبی کے کندھے سے چادر سر کی. چاہیے تو یہ تھا کہ حضور چادر واپس کر سے, لیکن اسی جذبہ عشق میں حضور کے کندھے ننگے ہو گئے. رب تعالیٰ کو یہ ادا پسند آ گئی, میرے رب نے قیامت تک آنے والے ہر مسلمان کے لیے لازم کر دیا, اب کے جب کعبے کے سامنے آؤ مقام ادب کا ہے, مقام خوف کا ہے, مقام عاجزی کا ہے, لیکن یہاں سینے تان کے چلنا, اپنے کندھوں کو اکڑا کے چلنا کیوں؟
جب حضور نے یوں کیا، صحابہ نے بھی یوں کیا، وہ سامنے بیٹھے ہوئے تھے، نہیں وہ نہیں، یہ بھی اسی طرح ہے. پتا چلا کہیں کعبے کا سہن بھی ہو، منکر کو دبانا ہو، دشمن پہ روب ڈالنا ہو، خدا کے دین کے دشمنوں کو ان پر غلبہ ڈلوانا مقصود ہو، تو وہاں بھی اللہ پسند کرتا ہے محمد کا یار، محمد کا دیوانہ، محمد کا پیارا سینہ تان کے چلے. اسی طرح ہمارے بزرگ کہتے ہیں، جب حلوے کی بات ہو، مسواک کی بات ہو، مٹھے کی بات ہو، اوئے سنتیں باقی ہوں ان پہ بے شک آپ ہلکا دھیما لے جا رکھیں، پر جب بات ختم نبوت کی ہو، جب بات ناموس رسالت کی ہو، پر جب بات دفاع شان رسالت کی ہو، وہاں مسلمان تقریر کرنے والے کا بھی انداز بتائے، سننے والے کا انداز بھی بتائے. وہ نہیں بھائی نہیں، صدیاں گزر گئیاں نے، پر انہاں وچ جذبہ آج بھی آ جائیے. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. سمجھ آئیے کہ نہیں آئی؟ ہاں یہی باتیں. بعض اوقات سونا ہوتا ہے نا 24 کیرٹ خالص، پر وہ سنیاروں کو کہو بیچ کوئی نہ وانا بڑھنا کوئی نہیں جائے، یہ بیچ کوئی نہ پاس ہوتے بڑھنا، وہ اس کو اکڑانے سخت کرنا ہے، پھر یہ جناب کھڑا ہوگا، پھر اس کا زیور بنے گا. اور میری جان بعض اوقات کہیں اکڑنا پڑتا ہے، کہیں سختی رکھنی پڑتی ہے، لہذا دونوں مزاجوں، جب بات ہو آپ کی ذات کی، جب بات ہو میری ذات کی، جب بات ہو ہمارے باقی عمل کی، بس جب بات ہو فکر آخرت کی، اے مسلمان بے خوف خدا تاری ہو، اس کا انداز بتائے، یہ عاجز ہے، یہ کمزور ہے، یہ اللہ کے خوف میں مبتلا ہے. اور جب بات ہو محمد کے دشمنوں سے ٹکرانے کی، اس ویلے کنواں کا مانی چنگا لگتا رب نو گا، یہ منافقت نہ کر، یہ منافقت نہیں کہ جب دشمن للکار رہا ہو اور تم کو ہمارے نبی پاک تو امن کا درس دیتے رہے، اور شرم نہیں آتی یہ بات کرتے ہوئے، میرے مصطفیٰ نے امن کا درس دیا پر حلالیوں کے لیے، میرے نبی نے امن پھیلایا پر امن پسندوں کے لیے. سب سے بڑا دہشت گرد وہ ہے جو میرے مصطفیٰ کی سیرت اور صورت میں نقص نکالنے والا ہو. ایسوں کے لیے امن نہیں لائے میرے حضور. ایسوں کے لیے صحابہ نے عرض کی، حضور وہ ابن خطل اور اس کی لونڈیاں جو آپ کے خلاف کلام لکھتا تھا اور وہ ناچتی تھی، وہ کلام کرتا تھا، یہ کنجریاں ناچتی تھی تاکہ لوگ جمع نچن تکن واسطے، ناچ دیکھنے کے لیے لوگ جمع ہوتے، اس مجمع کا فائدہ اٹھا کر وہ کمینہ میرے نبی کی ہجوم کرتا، میرے نبی کے خلاف بکواس کرتا. یا رسول اللہ وہ بھاگ کے غلاف کعبہ کے نیچے چھپ گیا ہے. آج ہمیں کئی نہیں سبق دینے آ جاتے، یہ تھوڑے تھوڑے جو ادھر ادھر جاتے ہیں، وہ جی مسجد میں لے جواب دیا رکھنا چاہیے. حضرت صاحب اے ماں اے مسجد دی، کعبہ کعبہ، کعبے کے غلاف کے نیچے کون؟ ابن خطل اور اس کی لونڈیاں. قصور کیا ہے؟ میرے حضور کے خلاف بک بک کرتے ہیں، یا رسول اللہ وہاں چھپے ہیں. نمبر ایک حرم، نمبر دو کعبہ، نمبر تین غلاف کعبہ. میرے حضور نے فرمایا وہ جدھر ہیں ان کا سر ادھر ہی کاٹ دو. اللہ اللہ، اے جڑے نہیں بولے نا پانچ سات میں کوئی تواڈے کوئی سمجھ رہے ہیں کہ شاید تمہیں میری گل چنگی نہیں لگی، بولو سارے سنی. حضور نے کیا فرمایا؟ ان کا سر میں حیران ہوں. حلوے والی سنتیں یاد ہیں، یہ ڈنڈے والی سنت یاد کوئی نہیں ہے، یہ تلوار والی سنت یاد کوئی نہیں ہے. یعنی مطلب کا دین کھاتے ہو بغیر، تو مطلب کا دین اپنے اوپر نافذ کرتے ہو. میں جس کو کہہ رہا ہوں ان کو پتہ ہے میں کس کو کہہ رہا ہوں، کوئی تسی آپ بدل سمجھو. میں ہر اس خبیث کو کہہ رہا ہوں جو اس قوم کو ہجڑا بنانے کے چکر میں ہے. خدا کی قسم امت کی غیرت ہی اس کا سب سے بڑا سرمایہ ہے، اس کا تاج ہے اس امت کا.
امریکہ، برطانیہ، فلانا فلانا، ہم نے اتنی مسجدیں بنا لی۔ وہ بھائیوں مسجدیاں تو نہیں ڈر رہے، یہ مسجدیں تو ڈرتے ہو نا، امریکہ میں ایک مسجد بھی نہ ہو۔ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے، جو لوگ یورپ امریکہ میں گئے، پاکستان سے بڑی مسجدیں یورپ میں اور پاکستان سے بڑی مسجدیں امریکہ میں، ایک ایک سینٹر میں پانچ پانچ دس دس ہزار نمازی ایک ایک وقت پڑھتے ہیں۔ جن جن ملکوں میں میرا جانا ہوا ہے، ہم نے تو اتنی بڑی بڑی مسجدیں اور خوبصورت مسجدیں دیکھی ہیں جتنی یہاں نہیں ہیں۔ اس کا مطلب ہے، نہ یہودی کو مسجد سے کوئی مسئلہ ہے، نہ مشرک کو مسئلہ ہے، کسی کو کوئی مسئلہ نہیں۔ اگر مسئلہ ہوتا انڈیا میں مسجدیں گرا دی جاتی۔ مسجدوں سے مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ کس سے ہے؟ محمد کے دین کے نظام سے۔ بات سنو میری، تنظیمی حوالے سے بے شک میرا تعلق نہیں ہے، لیکن بابا خادم رضوی کا فوٹو لگاؤ فیس بک پہ، دس منٹوں بعد تمہاری آئی ڈی بولو بند ہو جائے گی۔ کس نے بند کی ہے؟ یہودی نے، امریکہ نے۔ مین سرور میں فوٹو ڈالا ہوا ہے ان کا، نینا کیوں؟ یہ رسول کے دین کی بات کرتے ہیں، یہ نظام مصطفیٰ کی بات کرتے ہیں، یہ عقیدہ ختم نبوت کی بات کرتے ہیں۔ میں صرف ان کی نہیں، اور بھی اس طرح کے ہیں۔ آج ہماری آئی ڈی لگایا، ہماری تقریریں بین کیوں؟ امریکہ میں بین، یورپ میں بین، یو کے میں بین، نو انٹری کیوں؟ نا مٹھی مٹھی بات والے بے شک آئے، نمازوں والے آئے، نا محمد کے دین اور ختم نبوت کا نام لینے والے یہاں نہ آئے۔ اس کا مطلب ہے مسلمانوں، کافر اگر ڈرتا ہے، نہ آپ کی داڑھی سے ڈرتا ہے، نہ پگڑی سے ڈرتا ہے، نہ وہ نماز سے ڈرتا ہے، نہ مصلے سے ڈرتا ہے، نہ مسجد سے ڈرتا ہے، نہ منبر سے ڈرتا ہے۔ کافر ڈرتا ہے تو دو چیزوں سے، نمبر ایک جذبہ عشق محمدی سے ڈرتا ہے، اور جذبہ جہاد سے ڈرتا ہے۔ بات یاد رکھیے، کافر نظام مصطفیٰ کے نعرے سے ڈرتا ہے، اسے پتا ہے کہ جب مسلمان کو لذت مل گئی نا کہ دین اور شریعت کے نظام میں چسکا کیا ہے، سبحان اللہ کی آواز آ جائے۔ تو اس لیے ماشاءاللہ عثمان صاحب نے آج یہ محفل سجائی اور بڑا چن کے عنوان رکھا ہے، تاجدارے ختم نبوت کا بڑا۔ اے تسی قوم کیڑی ہو؟ چدیاں دی تو مٹھی مٹھی سلے اللہ، اے مٹھی مٹھی قوم، ماشاءاللہ شکر ہے اللہ کا، آپ کے اور ہمارے اندر بھی اب یہ جذبہ آ گیا ہے کہ ہم باقی باتیں بعد میں کریں گے، آمنہ کے لال کی عزت کی بات پہلے کریں۔ تو پھر مل کے ذرا آواز آنی چاہیے، مل کر جھوم کر کے نئے ہم نے، میرا نبی صورت میں بھی بے مثال ہے، میرا نبی سیرت میں بھی بے مثال ہے، میرے نبی کی بڑی بڑی شانیں، میرے نبی کی بڑی بڑی وصفیں، ان شانوں میں سے، وصفوں میں سے سب سے بڑی ہی وصف، سب سے بڑا خاصا میرے نبی کا یہ ہے کہ میرا نبی آخری نبی ہے، میرے نبی پر نبوت کا دروازہ۔ بچے کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے، میرے تیرے نبی پر نبوت کا دروازہ بند ہو کے آئے، میرا نبی آخری نبی ہے، میرا نبی آخری نبی ہے، اور میرے مصطفیٰ سید الانبیاء آپ فرماتے ہیں کہ مجھے اس منصب ختم نبوت سے اس وقت سرفراز کر دیا تھا اللہ وحدہ لا شریک نے، کہ ابھی آدم کے جسم میں روح بھی نہیں ڈلی تھی۔ جناب آدم کے جسم میں ابھی تک روح بھی نہیں ڈلی تھی، تب اللہ وحدہ لا شریک نے لکھ دیا تھا، یہ فیصلہ کر دیا تھا، محمد آخری نبی ہے، محمد آخری نبی ہے۔ اور پھر صرف یہی نہیں کہ حضور کے بارے میں اپنی طرف سے لکھ دیا تھا، یہی نہیں ہے،
بلکہ اصل معاملہ کیا ہے؟ لوح قلم پہ بھی لکھا گیا، عرش پہ بھی لکھا گیا، جنتوں میں بھی لکھا گیا، اور سب سے بڑی بات یہ صحف ابراہیم میں بھی موجود ہے، صحف موسیٰ میں بھی موجود ہے، صحف عیسیٰ میں بھی موجود ہے، تورات، زبور، انجیل، ان تمام کتابوں میں موجود ہے۔ آئیں گے سب سے آخر میں، پر تخلیق میں اول ہیں، آنے میں آخر ہیں، ان پر نبوت کا دروازہ بند ہو جانا ہے۔ اور اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کے ذمہ یہ ڈیوٹی لگائی۔ ہمارے لیے تو اختیار ہے نا کئی چیزوں کو، اور کئی چیزوں کے لیے سختی ہے۔ پانچ ٹائم نماز پڑھنے کا اختیار نہیں، سختی ہے۔ جو مسلمان ہے وہ تو پڑھنی ہے، نہیں پڑھو گے تو ڈنڈے کھاؤ گے، سختی ہے۔ بعض چیزوں کا بولو اختیار ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کے آنے سے پہلے ان سب کو عالم اروا میں جمع کر کے ان سے کچھ وعدے لیے۔ وہ روایتیں آپ علماء سے آیتیں سنتے رہتے ہیں، میں شارٹ سا ٹاپک کر کے جملہ بول کے آگے بڑھتا ہوں۔ 1.25 لاکھ کم و بیش نبیوں کی روحوں کو اللہ نے جمع کیا، اور جمع کر کے فرمایا نبیوں میرے سے وعدہ کرو، جب تم آؤ گے شان نبوت رسالت لے کے آؤ گے، اپنی عظمتوں کے ڈنکے بجاؤ گے، پھر آخر میں تمہارے پاس میرا شانوں والا رسول لے آئے گا، ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم۔ ماشاء اللہ شاہ صاحب بیٹھے ہیں، شاہ صاحب تعلیم کتنی ہیں آپ کی؟ ایف اے۔ ان کو کسی کمپنی میں جاب کے لیے گئے تو انہوں نے کہا سند تو ہے آپ کے پاس لیکن اٹیسٹڈ نہیں ہے، اس کو اٹیسٹ کروا کے لائیں۔ وہ یار میرے کو لے پورا پھڑکا چاہیا تو اور نہ کہ نہیں، قانون ہے اٹیسٹنگ ضروری ہے، لیکن ایم ایل اے لے کے صرف ٹھیکیدار کو نہیں کروانی، پرنسپل 17 گریڈ 18 گریڈ کا افسر ہوگا اس کی موری چلے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو جانتے سارے ہیں پر تصدیق وہی کرے گا جس کی اٹیسٹنگ اتھارٹی ہے۔ مہربانی، میں بڑا سادہ لفظ بولوں گا، تو اس کا مطلب ہے ان کے لیے۔ لیکن اسی طرح اگر ڈاکومنٹس ہوں، آپ میں سے سمجھتے ہیں لوگ اسپیشل کیسز کے، تو وہاں پر آپ کو پتہ ہونا چاہیے 20 گریڈ سے نیچے کا افسر اٹیسٹ نہیں کر سکتا۔ بعد ایسے خاص قسم کے، اخصل خواص قسم کے ڈاکومنٹس ہوتے ہیں، اشارے سے عرض کر رہا ہوں، کہ جن کو جب تک وزیر اعظم یا صدر یا وزیر اعلیٰ یا چیف یا بڑے لیول کے لوگ اپروو نہ کریں، اٹیسٹ نہ کریں، تو بندے کا معاملہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ اب رب تعالیٰ نے صدیوں پہلے تیرے اور میرے نبی کی ایک پاور ان نبیوں کو بتائی، فرمایا پیغمبرو تمہیں شان نبوت دے کے بھیجوں گا، رسول بنا کے بھیجوں گا، امتیں ہوں گی، تمہاری کتابیں ہوں گی، پر ایک بات وعدہ کرو، تمہارے پاس آخر میں میرا شانوں والا رسول آئے گا۔ ہوگا کون؟ شانوں والا۔ پلیز پلیز دو جملے اگر دل کی تختی پہ لکھے گئے میں سمجھوں گا مسئلہ حل ہو گیا۔ شانوں والا پیغمبر اور رسول تمہارے پاس آئے گا، اس کی شان کیا ہوگی؟ شان کیا ہوگی؟ مصدق لما معکم، جو کچھ تمہارا ہے اس کی پاور یہ ہے کہ وہ اٹیسٹنگ اتھارٹی ہے۔ مزہ نہیں آیا؟ سادہ لہجے میں بتاؤں، اے عیسیٰ، اے موسیٰ، تم جاؤ گے شان نبوت و رسالت پہ، پھر میرے ایک نبی نے بھی تمہارے پاس آنا ہے، اور اس کی پاور کیا ہے؟ مصدق لما معکم، تیری تورات کی تصدیق وہ کرے گا، عیسیٰ تیری انجیل کی تصدیق وہ کرے گا، تیرے معجزوں کی تصدیق وہ کرے گا، تیرے یدِ بیضہ کی تصدیق وہی کرے گا، تیرے دم کی تاثیر کی تصدیق وہی کرے گا، تو مردے زندہ کرتا ہے تصدیق وہی کرے گا، تو عصا مار کے پتھر میں سے چشمے جاری کرتا ہے، جلدی یار مہربانی یار، تصدیق مالک بڑی پاور ہے اس کی، تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ وعدہ کرو، لتؤمنن بہ ولتنصرن، تم نے اپنے اپنے دور میں دو کام کرنے، اس کے کلمے بھی پڑھنے۔ اب میں کیا، میں کیسے کہوں کہ آپ بھی ذرا سبحان اللہ اونچا پڑھ لیں، تم نے اس کے کلمے بھی پڑھنے، اس پر ایمان لانا ہے، ولتنصرن، اور اس کے مشن کی خدمت بھی کرنی ہے،
اس کے دین کی خدمت بھی کرنی ہے. مفسرین کہتے ہیں یہ خدمت کیسے, حضور نے تو آنا ہی صدیوں بعد ہے, ہیں ہی نہیں ہے تو خدمت کیسے. او بھائی آپ کو کہتے ہیں جی مفتی صاحب کی خدمت کرو, تو خدمت کئی طرح کی ہے, یا پیسے دو یا کپڑے دو یا جوتے سیدھے کرو یا کھانا پکا کے دو یا کوئی اور خدمت. یار یہ خدمت ہے, تو میرے یار کی خدمت بھی کرنی ہے, کلمے بھی پڑھنے, ایمان بھی لانا ہے. تو علماء لکھتے ہیں اس خدمت سے مراد یہ نہیں ہے کہ میرے نبی کے پاؤں دبانے ہیں, میرے نبی کے کپڑے سیدھے کرنے, جوتے سیدھے کرنے, میرے نبی کے لباس پیش کرنے, کھانا دینا ہے. نا فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے آنے سے پہلے ایک ماحول بنا دینا ہے کہ تاکہ ہر نگاہ منتظر ہو دیکھنے کے لیے اور ہر کان منتظر ہو سننے کے لیے. ہر نبی اپنے اپنے دور میں اس آخری نبی کے ڈنکے بجائے آئے گا, میں بھی ہوں پر آئے گا, میرے سے بڑا آئے گا, مہربانی مہربانی, میرے سے بڑا آئے گا, میرے سے زیادہ شان والا آئے گا. اور پھر پیغمبروں نے تو پھر مزہ دے دیا جی, ہر نبی نے اپنے اپنے دور میں دھومے مچا دی میرے رسول کی. یہی وجہ ہے کہ جو تورات کے ماننے والے تھے موسیٰ علیہ السلام کی عمر, وہ آنے سے میرے حضور آئے نہیں. میرے نبی کے آنے سے پہلے موسیٰ نبی نے اتنا ذکر کیا, اتنا ذکر کیا, اتنا ذکر کیا, اتنا ذکر کیا, ہر بندہ ہی ایکسائٹیڈ ہوا بیٹھا ہے. جب کبھی ان کی جنگ ہوتی ہے مشرکوں کے ساتھ تو ہاتھ اٹھا کر کہتے ہیں یا اللہ تجھے اس آخری نبی کا واسطہ جس کی خبریں موسیٰ نبی دے کر گئے. ایلی جڑی سیڑ ہے نا کنجوسن دی بیٹھی ہوئی ہے, سبحان اللہ تواڈے منہ چوں نکلنے اللہ دیو بندیو بس ہو جاؤ, مہربانی یار مہربانی, اللہ آپ کو خوش رکھے. تمہیں کیا ذکر رہا تھا کہ انبیاء پیغمبر ابھی ہر نبی نے کیا کیا, میرے نبی کے آنے سے پہلے جلدی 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 بولنے جاتے آنے سے پہلے کیا کرتے ہیں اعلان. تو ہر نبی کی امت ایکسائٹیڈ ہے, منتظر ہے کون ہے وہ شان والا. یہی وجہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امتی جب جنگ میں جاتے ہیں تو کیا کرتے ہیں, یستفتحون علی الذین, قرآن کہتا ہے علی الذین کفروا, دعا کرتے ہیں یا اللہ تجھے آخری نبی کا وسیلہ ہمیں فتح عطا فرما. پھر اللہ جب فتح عطا کرتا ہے اب ہوتا کیا ہے, جنگ ختم ہوتی ہے, جنگ ختم ہونے کے بعد مجاہد نعرے لگاتے ہیں نا آج وہ گل کرنے لگا تہاڈے کلیجے ٹھنڈے ہو جان گے, پر انج نہیں پتر بول رہا ہے. جنگ ختم ہوتی ہے, میچ ختم ہوتا ہے, ٹیم جیتتی ہے وہ اپنی ٹیم کا نعرہ لگاتی ہے, بلے بلے کوئی تاڑیاں مارتے ہیں, کوئی ان کو کندھوں پہ اٹھاتے ہیں, پولیس والے کئی دفعہ آپریشن کرتے ہیں, پر مزہ آ گیا. اے جی آپریشن کرو نا تسی بے گناہاں نوں کھڑکاندے ہو تے گالاں سندے ہو, اے جڑا کتا بلوچستان مارے اے جی کتیاں نوں آپ مکاؤ تاکہ کسی ممتاز کو مزید ضرورت پیش نہ آئے. تو میں بات کر رہا تھا, آپ لوگ ٹی وی پہ دیکھتے رہتے ہو, ویڈیوز میں دیکھتے ہو کہ آپریشن کیا ڈاکوؤں کے خلاف پولیس نے جب جیتے تو آخر میں پنجاب پولیس نعرے لگاتے ہیں, پنجاب پولیس نعرے لگاتے ہیں, ہائے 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 مزہ آنے والا ہے سرکار, مزہ آنے والا ہے. اب جب سارے نبیوں کی امتوں کو پتہ ہے کہ یہ ہمارا نبی بھی بڑا پاور والا ہے, پر وہ جس کا یہ کلمہ پڑھتا ہے پھر اس کا وسیلہ دیتے ہیں یا اللہ تجھے آخری نبی کا وسیلہ ہمیں فتح عطا کر. تو اب جب ختم مل گئی تو کیا بس ختم, نا ختم نہیں, ختم نہیں. امام مبردی لکھتے ہیں پھر وہ جو ان کا چیف کمانڈر ہوتا وہ کہتا جس کے وسیلے سے فتح ملی ہے پہلا کام یہ کرو چلو مل کر اس پر درود و سلام پڑھتے ہیں. دور جناب موسیٰ کا ہے درود میرے نبی پہ پڑھا جا رہا ہے, دور جناب عیسیٰ کا ہے درود میرے حضور پہ پڑھا جا رہا ہے, دور پچھلے نبیوں کا ہے, نعرے میرے تیرے نبی کے لگ رہے ہیں, چاشنی آ گئی اور مزہ نہیں آ گیا. اس کو کہتے ہیں اسپیشل پروٹوکول. انیب قریشی صاحب آئے ان کے گلے میں آر بھی ڈالے پھول بھی چھٹے سارا کچھ, ایسے ہویا نا میں آیا میں تکیا ایسے پروٹوکول ہویا, مذہب کے تائیں وہ بندہ نہیں ہے کہ کسے بندے کو گل کی تھی تو پھر کوئی بندہ چپ کر میرے استاد نہیں اور چپ کر میرے فلائیں. اب اس کو کہتے ہیں سپیشل محبت, میرے محمد ابھی آئے نہیں, کسی نے ابھی مد بری آنکھیں دیکھی نہیں, ابھی بد دعا والا مکھڑا دیکھا نہیں, بلیل کی زلفوں کی جھلک دیکھی نہیں,
ابھی مازا کا سرما دیکھا نہیں، ابھی الگ مشرق کا سینہ دیکھا نہیں، ابھی پیاری پیاری انگلیاں دیکھی نہیں، مقدس چمکتے تمکتے گورے گورے ہاتھ دیکھے نہیں، ارے نور بکھیرتی زبان سے کلام سنا نہیں، صرف نبیوں کے بتانے پر امتیں اتنی ایکسائٹیڈ ہیں، کلمہ موسیٰ کا پڑھ رہی ہیں، وسیلہ عملہ کے لال کا پیش کر رہی ہیں۔ تو پھر میں کیوں نہ کہوں تم ہو فتح باب نبوت، تم پر ختم دور رسالت، رب کی آلہ خلافت والے، رب کی آلہ خلافت والے، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی سرور سب سے اقدام شان ختم نبوت والے، شان ختم نبوت والے، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ، شان والا میرا نبی، او پیغمبرو تمہارے پاس آئے گا، تمہارے معجزوں کی تصدیق کرے گا، تمہاری کتابوں کی، تمہاری نبوت کی عظمت کی تصدیق کرے گا، تم نے بھی کچھ کرنا ہے، تم نے کیا کرنا ہے، اس کا کلمہ بھی پڑھنا ہے، اس کے آنے سے پہلے اس کے دین کی بابت امت کو تیار بھی کرنا ہے۔ اور اگر سادہ لفظ بولوں تو رب وعدے لے رہا ہے، تم نے اس کا کلمہ بھی پڑھنا ہے اور اس کی ختم نبوت کے نعرے بھی لگانے ہے۔ کسی مولوی کی جرت، پہلے بات پوری کر لوں، ہے کسی مولوی کی جرت، ہے کسی اسکالر کی جرت کہ میری اس تشریح کو ریجیکٹ کرے؟ میں اس سے دو قدم آگے بڑھ کے چیلنج کر کے جا رہا ہوں۔ میرا یہ دعویٰ ہے، اللہ کا ایک نبی بھی ایسا نہیں گزرا جس نبی نے میرے تیرے نبی کا کلمہ نہ پڑھا، ایک نبی بھی ایسا نہیں گزرا جس نبی نے تیرے میرے نبی پر درود نہ بھیجا ہو، اور ایک نبی بھی ایسا نہیں گزرا جس نبی نے تیرے میرے نبی کی ختم نبوت کے نعرے نہ لگائے۔ نعرے کا مطلب ہے پرچار نہ کیا، ختم نبوت کا اعلان۔ آج دو ترے دڑے چلے آج تک قوم چلی جاندی، مڑ کے کہنے ہم نبیوں کے کام پر، میں کسی پہ تنقید نہیں کرتا، ضرور کرو، کوئی بھی دین کا کام کرے زندہ باد، پامے داڑھی رکھاؤ پامے پگڑی بناؤ زندہ باد، یار کچھ تک کرو، کرو یار، ہے جی سیدھے پیچھے پاپوری بیٹھے نکاش تیرے پیچھے کون نے، اے اے لے لے آئے کہ سم شریف پائی جان تھوڑا غلام اقباس صاحب کتوں آئے ہو، ایسے دئی ہو، ان کا نام اس لیے لیا کہ میری پوری تقریر میں پورے انعمار سے وہ بندہ سن رہا ہے، غور کر رہا ہے، اب میں اور اٹینشن ان کی چاہنے کے لیے میں نے ان کا نام لیا۔ بھائیان کھارے کھانا تو تن پتے بندہ جلدی ہوئے کھانا کھانا ہوئے، گھر والے بھی جلدی ہوئے کھاؤ جی کھاؤ کھاؤ،
تے جنہاں دے مہمان سن انہاں نے کھانا رکھیا سات قسم دا پر بھول کے پانی نہیں رکھا اینا جناب چایا جی کھانا شروع کیتا لکمے پائے گلا کیوں دا گلوٹو او لگ گیا پھس گیا کھانا یہ ایسے ایسے کر رہے ہیں مہمان پاس بیٹھے ہوئے ہیں میزبان بھی بیٹھے ہوئے ہیں سارے وہ انجن کر دے ایک انہیں تھک پکڑا دے ایک اور روسٹ وہ پھر ان کر دے اے پائی جڑا نا ایک پکڑا دے مچھی وہ پھر انجن کرنے نو پکڑا دے حلوہ اس کے لگے گلگوٹو اس کی ضرورت ہے بولو میری جان پانی اب دلیل کیا دے رہے ہیں حضرت صاحب یار پانی 100 روپے کا بوتل ملتی ہے 10 روپے کا گلاس ہے اللہ مہنگا ہے ایک جوڑی تہذیب بیکری تو آئی ہے 300 روپے دی ہے کہ ایمان سے بتائیں جس بندے نے کھانا کھاتے ہوئے اس کے گلے میں کھانا پھنسا ہوا ہے اس کو آپ اس وقت سونا کھلائیں وہ سونا اس کو ضرورت ہے یا اس کو 5 روپے والا پانی ضرورت ہے بس میری جان یہی میں سمجھانا چاہتا ہوں مولوی صاحب حضرت صاحب داڑھی کی بات بھی کرو پگڑی کی بھی کرو نماز کی بھی کرو پر مہربانی کرو ایت تکیا کرو وہ ضرورت کے دیے ڈاکو حملہ کر رہے نبی کی ختم نبوت پر انٹرنیشنل اربا خربا ڈالر پاکستان میں صرف ہو رہے ہیں قادیانی بڑے بڑے ججوں کو بڑے بڑے اعلی عہدوں پر براجمان لوگوں کو خرید چکے ہیں پوری قوت کے ساتھ پاکستان سے وہ ختم نبوت کے قوانین کو مٹانا چاہتے ہیں صبح و شام وہ حملے کر رہے ہیں اور قوم کی ضرورت امت کی ضرورت یہ کہ اٹھو اور ان ڈاکوں کا راستہ روکو اٹھو اور ان کے راستے میں دیوار کھڑی کر دو اٹھو اور بیریئر لگا دو اور تم کہتے ہو نہیں میرا ذرا معاملات میں سے میرے ابھی 10 دفعہ درود رہتا ہے مرو ادھر ادھر رنگ سنو میرا جب ہم سچی باتیں کرتے ہیں تو کہتے ہیں قریشی صاحب نے فلاں جماعت کو رگڑ دیا فلاں کو رب کعبہ کی قسم ہے میرا ذاتی طور پر کسی سے کوئی جھگڑا نہیں پر جس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ میرے نبی کے دین کے ساتھ ڈرامے ہوں پھر میرے سے بڑا بغیرت کوئی نہ ہونا کہ اگر میں آنکھوں سے دیکھوں بھی اور چھپ بھی رہا ہوں آپ چھپ رہ سکتے ہو ذاتی طور پر جنہیں معلوم نہیں ہے ہم نہیں رہ سکتے ہم سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں قیادت دی گئی تھی تمہیں رہنمائی کے لیے سٹیج ملے تھے لوگ پیسے بھی دیتے تھے تقریر بھی سنتے تھے چسکا نہیں آ گیا مزہ نہیں آ گیا مجھے ایک دن ایک صاحب کہنے لگا میں کہ تو ساڈے تے بھی اللہ نے بڑا کرم کیتا ہے حضور نے پر ساڈے تے تہاڈے تو کئی گنا زیادہ ہے جی اوکے میں کہ تسی پیچھے پیچھے پھرتے ہو پھر بھی تہاڈے نڑے کو نہیں لگدا سانو لوگ پیسے بھی دیندے نے تقریر بھی سنتے نے ساڈی گلاں بھی کردے نے پھر اسی اپنی مرضی دی تقریر کر کے آنے پیغام دے کے آنے ایسے بڑا اور کیا چاہیے لوگ 10 بندوں کو بلانے کے لیے کتنی محنتیں کرتے ہیں آؤ جی میری گل سنو اور یہاں سینکڑوں لوگ خود بیٹھ کے انتظار کر رہے ہیں مفتی ری کس نے ماں سنو اس سے میں اللہ کا شکر ادا نہ کروں کہ ہوں مفتی ری جناب والا ڈنڈی مار کے جاواں سچیاں گلاں نہ کرن تے اللہ نے پھر مفتیروں کا کھاٹا گڑبڑ کرنا ہے کہ نہیں کرنا اور اس لیے ہم ہوا میں باتیں نہیں کرتے ہیں اسی انہوں نے مولویوں وچوں نہ کہ جڑے ایویں تقریراں تے ٹیبل بنو جس نے موقع آوا تو وہ تھے آسا اچھی گشڑا ہیند نہیں وقت کا فرعون بھی ہو مولا علی کے غلاموں کو رب نے یہ جرأت عطا فرمائی ہے کہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکتے ہیں جس سے ساری قوم کانپتی تھی بڑے بڑے ادارے کہتے تھے یہ کتیاں نالوں پہندا ہے یہ فرعون ہے تے پھر محمد عربی تے پیر میر علی دے غلام نے انہوں دل نوں تارے دسے بھی نہیں دسے بھائی بولو مجھے کئی گل مجھے تانوں ڈر نہیں لگیا آئے آئے شیو ڈر لگیا ڈر لگیا آئے آئے اللہ تعالیٰ بڑے بول میں نہ پکڑے رب کی قسم کھا کے کہتا ہوں ڈر سب سے زیادہ کس کو تھے جان کا میری جان نہ چلی جائے میں جیل نہ ٹر جاؤں میرے سے پیسے نہ لے لیے جائیں
ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਲਈ ਜਾਏ। ਉਹ ਚੱਲਿਓ, ਅਸੀਂ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜਿਹਨਾਂ ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਉਸਤਾਦਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡਾ ਜ਼ਹਿਨ ਐਡਾ ਜਿਸਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਪੈਚ ਕੱਸ ਦਿੱਤਾ, ਉੱਥੋਂ ਹਵਾ ਵੀ ਅੰਦਰ ਦੂਜੀ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰ ਸਕਦੀ। ਉਹ ਪੈਚ ਇੰਨਾ ਟੈਟ ਹੋਇਆ ਪਹਿਲਾਂ, ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰ ਮਵਾਦ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਹੈ, ਲੁਬੇ ਲੁਬਾ ਜਾਨ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਸੌਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਬਸ ਤੇ ਜਿਨ ਕੇ ਦਿਮਾਗੋ ਮੈਂ ਯੇ ਹੋ, ਹਮ ਤੋ ਉਸ ਗੋਲੀ ਕੋ ਤਰਸਤੇ ਜੋ ਗੋਲੀ ਇਸ ਦਿਨ ਕੋ ਪਾਰ ਕਰੇ, ਇਸ ਕੋ ਚੀਰ ਕੇ ਜਾਏ। ਉਹ ਗਰਮ ਹੋਤੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਕੀ ਕਸਮ ਗੋਲੀ ਨਿਕਲਤੀ ਹੈ, ਹਮੇ ਵੀ ਤੁੱਕੇ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਬੰਦੂਕਾਂ 'ਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਭਾਵੇਂ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇ, ਪਰ ਗੋਲੀਆਂ ਛੋਲੀਆਂ ਚਲਾਉਣੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਨਬੀ ਦੀ ਸੁਨਤ 'ਤੇ ਅਸਲਾ ਰੱਖਣਾ, ਕੌਮ ਕੋ ਖੁਸਰਾ ਨਾ ਬਣਾਓ, ਹਿਜੜਾ ਨਾ ਬਣਾਓ। ਇਨਕੇ ਹੱਥੋਂ ਮੈਂ ਤੁਮਨੇ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਵੋ ਢੋਲ ਪਕੜਾ ਦੀਏ, ਇਨਕੇ ਹੱਥੋਂ ਮੈਂ ਤੁਮਨੇ ਮਜ਼ਾਮੀਰ ਪਕੜਾ ਦੀਏ। ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਥਾ, ਅਸਲਾ ਮੇਰੀ ਉਮਤ ਕਾ ਜ਼ੇਵਰ ਹੈ, ਹਮਨੇ ਨਬੀ ਕਾ ਦੀਆ ਹੁਆ ਜ਼ੇਵਰ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਰੱਖਾ ਹੈ। ਹਮੇ ਮਾਲੂਮ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਗੋਲੀ ਚਲਤੀ ਹੈ ਗਰਮ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਪਰ ਰੱਬ ਕੀ ਕਸਮ ਅਗਰ ਵੋ ਗੋਲੀ ਨਬੀ ਕੀ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਕੇ ਨਾਮ ਪੇ ਗਰਮ ਗਰਮ ਗੋਲੀ ਦਿਲ ਮੇ ਲਗੇਗੀ, ਯੇ ਦਿਲ ਜਲੇਗਾ ਨਹੀਂ, ਠੰਡਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਯਹੀ ਮਕਸਦ ਹੈ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨੇ ਕਾ। ਉਹ ਖਤੀਬ ਕਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਕੌਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਣਾ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਵੇ, ਜੋ ਕੌਮ ਕੋ ਜਨਾਬ ਯੁਗ ਯੁਗ ਪੇ ਲਗਾ ਦੇ। ਹਮ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਕੋ ਬਿਲਕੁਲ ਕਹਤੇ ਹੈ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਅਮਨ ਸੇ ਰਹੋ, ਦੋ ਗਾਲਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਜ਼ਾਤੀ ਤੌਰ ਤੇ ਕੱਢੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾਓ, ਨਾ ਲੜੋ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਬਾਤੋਂ ਪਰ, ਬੱਕਰੀ ਨੇ ਕੀ ਖਾ ਲਿਆ ਤੋ ਗਾਇਰ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਮੇ ਆ ਗਈ ਤੋ ਛੋਟੇ ਉਠਾ ਕੇ ਪੜ ਪੜੋ, ਨਾ ਨਾ ਕਰੋ ਨਾ ਕਰੋ, ਇੱਕ ਜਜ਼ਬਾ ਰੱਖੋ। ਔਰ ਵੋ ਮੁਕਾਮ ਹੈ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਕਾ, ਔਰ ਵੋ ਕਿਆ ਹੈ, ਬਸ ਯੇ ਜਜ਼ਬਾ ਖੁਦ ਵੀ ਰੱਖੋ, ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਵੀ ਇਸੀ ਜਜ਼ਬੇ ਸੇ ਤਿਆਰ ਕਰੋ ਕਿ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਕਾ ਜਬ ਮਾਮਲਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਜਾਨੇ ਦੀ ਵੀ ਜਾ ਸਕਤੀ ਹੈ ਔਰ ਜਾਨੇ ਲੀ ਵੀ ਜਾ ਸਕਤੀ ਹੈ। ਆਪ ਲਗਾਓ ਜ਼ਰਾ ਸਦਾ, ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ, ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ, ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ। ਯੇ ਮਸਲਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦੂੰ, ਮਿਲਾਦ ਕੇ ਜਲੂਸ ਨਿਕਾਲਣਾ ਮੁਸਤਾਬ ਕਾਮ ਹੈ, ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਹੋ। ਪਰ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਕੇ ਡਾਕੂ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਪਰ ਡਾਕਾ ਡਾਲਾ, ਔਰ ਹਾਲਾਤ ਮੁਤਾਲਬਾ ਔਰ ਤਕਾਜ਼ਾ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਮੈਦਾਨ ਮੇਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਉਸਕਾ ਰਾਸਤਾ ਰੋਕਾ ਜਾਏ, ਤੋ ਅਬ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਕੇ ਨਾਮ ਕੀ ਰੈਲੀ ਨਿਕਾਲਣਾ ਮੁਸਤਾਹਬ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ, ਫਰਜ਼ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਕੌਮ ਕੀ ਯੇ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰਨਾ ਖੁਦਾ ਕੀ ਕਸਮ, ਯੇ ਰਸੂਲ ਕੀ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਸੇ ਗੱਦਾਰੀ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਕਭੀ ਮਰੋਲਾ ਹੋ ਤੋ ਤੁਮ ਆਪਣੇ ਛੱਤ ਪੇ ਤੀਨ ਚੱਕਰ ਲਗਾ ਲਓ, ਰੈਲੀ ਨਿਕਲੋ, ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਕੋਈ ਗਾਲੀ ਦੇ, ਤੂੰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪੇ ਲੰਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨੇ ਖੋਲਤਾ ਹੈ, ਤੁਮ ਰੋਡੋ ਪੇ ਨਿਕਲ ਕੇ ਰੋਣੇ ਮਲਾਕ ਕਰਤੇ ਹੋ। ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਕੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕੋਈ ਚੈਲੰਜ ਕਰੇ, ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਪਣੇ ਜਜ਼ਬੇ ਈਮਾਨੀ ਕੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕੇ ਲੀਏ, ਹੁਕਮਰਾਨੋ ਕੋ ਅਰਬਾਬੇ ਇਕਤਦਾਰ ਕੋ ਝੰਝੋੜਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਅਗਰ ਵੋ ਮੈਦਾਨ ਅਮਲ ਮੇਂ ਨਿਕਲੇ ਔਰ ਰੈਲੀ ਨਿਕਾਲੇ, ਤੋ ਤੁਮ ਕਹਤੇ ਹੋ ਕਿ ਯੇ ਰੈਲੀ ਨਿਕਾਲਣਾ ਦਰੁਸਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਯੇ ਕਾਦਿਆਨੀਓ ਕੀ ਬੋਲੀ ਹੈ, ਯੇ ਕਿਸਕੀ ਬੋਲੀ ਹੈ, ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ, ਯੇ ਕਿਸਕੀ ਬੋਲੀ ਹੈ। ਜੋ ਬੰਦਾ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਕੇ ਨਾਰੇ ਸੇ ਰੋਕੇ, ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਕੀ ਰੈਲੀ ਸੇ ਰੋਕੇ, ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਕੇ ਮਿਸ਼ਨ ਸੇ ਰੋਕੇ, ਸਮਝ ਜਾਓ ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਇਹਨੂੰ ਕਾਦਿਆਨੀਆਂ ਦੇ ਡਾਲਰ ਚੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਯਾ ਤੋ ਬਜ਼ਰੀਆ ਇਸਰਾਇਲ ਯਾ ਬਜ਼ਰੀਆ ਬਰਤਾਨੀਆ, ਯਾ ਬਜ਼ਰੀਆ ਇਸਰਾਇਲ ਯਾ ਬਜ਼ਰੀਆ ਬਰਤਾਨੀਆ ਯਾ ਬਜ਼ਰੀਆ ਅਮਰੀਕਾ, ਕਿਧਰੇ ਨਾ ਕਿਧਰੇ ਚੜ ਰਹੇ ਨੇ ਪੈਸੇ। ਵਰਨਾ ਬੰਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ, ਹਜ਼ੂਰ ਕਾ ਗੁਲਾਮ ਹੋ, ਔਰ ਵੋ ਯੇ ਕਹੇ ਕਿ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦੀਆਂ ਰੈਲੀਆਂ ਨਾ ਕੱਢੋ, ਹਮਨੇ ਤੋ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਜ਼ਹਿਨੋਂ ਮੇਂ ਯੇ ਬਾਤ ਡਾਲੀ ਹੈ, ਪੁੱਤਰ ਬੰਦਾ ਟੁਰ ਵੀ ਨਾ ਕਦੋ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਤੇ ਜੇ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦੀ ਗੱਲ ਆਵੇ ਤੇ ਹਿੰਜ ਕਿਸਟ ਕੇ ਦੋ ਕਦਮ ਇਹ ਹਿੰਜ ਰਿੜ ਕੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਜਾਇਓ, ਪਰ ਲਿੱਤਰ ਲੰਮਾ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ। ਹਮਨੇ ਤੋ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਆਪਣੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦੋਂ ਕੋ ਯੇ ਸਿਖਾਇਆ, ਇਸ ਲਈ ਆਜ ਕੀ ਯੇ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਕਾਨਫਰੰਸ। ਭਾਈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੌਜੂ ਰੱਖੇ, ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਮੌਜੂ ਵਾਲਾ ਤੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਮੌਜੂ ਹੈ ਹੀ, ਇਹ ਤਕਾਜ਼ਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਕਾ ਕਰਤਾ ਹੈ ਕਿ ਯਹਾਂ ਸੇ ਜਬ ਬੰਦਾ ਉੱਠ ਕੇ ਜਾਏ ਵੋ ਇਸ ਜਜ਼ਬੇ ਸੇ ਸਰਸ਼ਾਰ ਹੋ। ਕਿਆ ਆਕਾ, ਹਾਂ ਬਲਕਿ ਉਹ ਯੇ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੋ, ਬਦਲਾ ਦੋ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਬੀ ਕੋ, ਮੇਰਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਮੇਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਆਕਾ ਪੇ ਮਰ
مٹنے کا جذبہ قلبی تھا اور آج بھی ہے. آواز آئے اللہ نبی سے اپنا رشتہ قلبی تھا اور آج بھی ہے پیارے نبی سے میرا رشتہ قلبی تھا عظمت رسالت کا رنگ لے کے آیا اس لیے میرے نبی کی ولادت ہوئی میرے نبی کی امی جان حضرت سیدہ آمنہ طیبہ طاہرہ آپ فرماتی ہیں لمبا وعدا تو مجھے کہا گیا ہے نا کہ میں یہ پڑھوں تو پھر میں پڑھ دیتا ہوں لمبا ودا تو فرائتہ کان مقبولا مدہونا مختونا مغسولا مسرورا معطرا مطہرا کان ساجدا. نبی کی امی جان فرماتی ہیں میرا محمد دنیا میں آئے آنکھوں میں سرما لگا ہوا ہے بالوں کو گویا تیل لگائے ختنہ کیے ہوئے ہیں غسل دیے ہوئے ہیں خوشبو لگے ہوئے ہیں طیب طاہر ہیں آتے گی حضور نے اپنا سر سجدے میں ڈال دیا ہے تو پھر میں کیوں نہ کہوں کہ تو شاہ خوبا جانے جانا تو شاہ خوبا ایک
میرا نبی آخری نبی ہے، نہ میرے نبی کے بعد کوئی آیا نہ آ سکتا، اور کوئی کسی بدبخت کے لیے نبوت کو میرے حضور کے بعد ثابت کرتا پھرے اس ملعون کو ہم مرتد سمجھتے ہیں۔ قادیانی ملعون ہیں، کافر ہیں، جو ان کے کفر میں شک کرے کافر پوچھیں بولو، چاہے وہ کوئی مولوی ہو، چاہے کوئی پیر ہو، چاہے کوئی جرنیل ہو، چاہے کوئی جج ہو، یا چاہے کوئی سیاستدان ہو، جو قادیانیوں کے کافر ہونے میں شک کرے گا وہ بھی کافر ہے۔ سور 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 کے لیے رعایت ہو سکتی ہے، قادیانی کے لیے نہیں۔ اس کائنات کی ساری گندگیاں ملیں اکٹھی ہوں، ان ساری گندگیوں کو ملایا جائے، اس سے بھی گندا سینہ قادیانی کا سینہ ہے، اس سے بھی گندا دل قادیانی کا دل ہے۔ ہمیں ان ڈروں ڈروں سے ہمیں کوئی نہیں ڈرا سکتا، رکھو جیبے میں ڈر اپنے پاگل میں، کوئی آپ کو نہیں پتا اور ہوتا ہے نا، پتروں میں دس رہے ہیں جڑے سانو پہنچا کرنے نا، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، یہ نوٹیفیکیشن وہ پیغام یہ فلانا، اسی آنے پتر اسی جتنا رو ہوتا ہے نا، یہ لگ میرے بچے میں اگلے جلسے سے پورا کر کر آپ کو کیا پتا، تو اڈے اس دن مولوی آئے روٹی کھاتی ہلوا پایا وہ جناب جیبے پہ آئے اٹھو پہ، یہ تو جتے آگ بلنی نا سیب اتھے پتا لگنا، اتنا آسان کام بھی نہیں میری جان، بڑے اس کے لیے خمیازے بھگتنے پڑتے ہیں، بڑے نقصان اٹھانے پڑتے ہیں، بڑے بڑے ویزے قربان کرنے پڑتے ہیں، بڑی بڑی سیٹیں قربان کرنی پڑتی ہیں، اللہ کا بڑا فضل ہے، مذہبی والے سے بڑی سیٹیں ہمیں کہا کہ یہ نوٹیفیکیشن ہے، تھوڑا سا آپ ایٹیٹیوڈ میں ذرا چینج ہی لیں، میں نے کہا ایسا انج کرو نا کر کے کنا میں جھواڑو، اتنا مولوی آئے تو کھیدو جنا کوئی سیاڑنا کوئی نہیں، یہ سیٹیں ہوں تب بھی حضور کے غلام ہم سے پیار کرتے ہیں، سیٹیں نہ ہوں تب بھی حضور کے غلام ہم سے پیار کرتے ہیں، ہمیں تو مہینوں مہینوں وقت نہیں ہوتا، یہ جو دوست جانتے ہیں ان کو پتا ہے کہ کتنے کتنے لوگ ایک ایک تاریخ کے لیے پیچھے پڑے ہوتے ہیں، اس کا مطلب یہ اے سارا کام کون کر رہے ہیں، لوگوں نے دلان چھ کون پا رہے ہیں، میرا اللہ تے میرے دل لعنت نہ ہوئے کہ میں دنیا کے اس نبا سے میں حضور کے ساتھ غداری کروں، نا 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 نا، اللہ ہمارا ایمان الحمدللہ اتنا مضبوط ہے، اللہ کا فضل ہے کہ ہم ساری دنیا کو ٹھوکر پہ رکھ سکتے ہیں، حضور کی ختم نبوت پہ کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے، اور دعا کرو اللہ سو آخر دم تک ایسے عقیدے تے رکھے، بڑی بڑی آزمائشیں ہوتی ہیں، اولاد ماں باپ رشتے دار خاندان سمجھ رہے ہیں آپ، قبیلہ مالی معاملات، آپ کو ہم کیا بتائیں کہ ایک ایک رات میں لوگوں نے کتنا کتنا لاس دیا ہے، کتنے کتنے کروڑ کا، یہ بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدار پیدا، یہ پھر کہیں بڑی مشکلوں بعد پھر کوئی خنزیر ہمارے ہتھے چڑھتا ہے، پھر ہم اس کو رگڑتے ہیں اور پھر عاشقانِ رسول نعرے لگاتے ہیں، یہ بڑا بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدار پیدا، دعا کرو اللہ تعالیٰ ہمیں اسی عقیدے پہ زندگی اور اسی پہ جزاک اللہ خیرہ، یار جانا سوبت باقی رپیا تجنا ہے کو نہیں کڑیا، تو شہر دیا فرمائشاں تنج کر رہے جہاں ستائی قسم دیا، اللہ خوش رکھے، جزاکم اللہ خیر، اصل ٹائم ہو گیا نماز کا، آپ نے کیا کہا کہڑا یہ ہوں آکسی جی میں پیسے نہیں دیتے تو قریشی نے شہر نہیں پڑے ہوں میں مجبور ہوں، فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سب خوشیاں مناؤ، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، سب حضرات اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ رہے ہیں، ابھی ختم ہوگا اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہوگی،
سب صلوات و سلام پڑھ لیں. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھو سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھو سلام. شمع بزم سوہانی گھڑی چمکتا اس دل افرو جے سات پیلا کھو سلام. مصطفیٰ جان رحمت پیلا کھو سلام. اور جس طرف اٹھ گئی ہدایت پیلا کھو سلام. السلام گلشن وحدت کے پھول یہ سلام محفل کے اختتام میں انشاءاللہ بھی ماسک بعد خصوصی لنگر کا انتظام ہے. انسپیکٹر ملک آصف صاحب اقبال کے گھر میں سب حضرات وہاں پہ تشریف لے جائیں اور انشاءاللہ وہاں پہ خصوصی لنگر ہوگا انشاءاللہ. سب حضرات بیٹھ لیں, اذان ہو جائے, اس کے بعد دعا کرتے ہیں انشاءاللہ.